نفسی نفسی کی پکار ہوگی، کوئی کسی کی طرف دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. نو ون از گوئنگ ٹو بی ولنگ ٹو ہیلپ اینی ون، ایوری ون ول بی وریڈ اباؤٹ دیم سیلوز، ہر کوئی اپنے معاملات میں ڈوبا ہوا ہوگا، ہر طرف نفسی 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 کی پکار ہوگی، ساری دنیا پریشان، ایوری ون ول بی ٹینس، ایوری ون ول بی پریشرائزڈ، ایوری ون ول بی ان اے ڈیفیکلٹ سچویشن. قیامت کا دن ہوگا، ڈے آف ججمنٹ، سب پریشان، ساری دنیا حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائے گی. سن دے بھائیو کہ نہیں، میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ لوگ آتے ہیں لوگ جاتے ہیں، مہمانوں نے آنا ہے، سلسلہ چلنا ہے، توجہ میری طرف رکھیں. حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائے گی، مطلب اس میں ہم سب شامل ہیں، وی آر آل انوالوڈ، ہم سب شامل ہیں، ہم کمنگ ٹو یور پارٹ اس وائلس مائی ڈونٹ وری. حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائے گی، آدم علیہ السلام فرمائیں گے یہ سب الا غیر واہ واہ سو من اس آئی کانٹ ہیلپ یو، میں تو تمہاری مدد نہیں کر سکتا، گو ٹو سم ون اس، کسی اور کے پاس جاؤ. ساری دنیا نوح علیہ السلام کے پاس جائے گی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ساری دنیا کہاں جائے گی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے آج کے روز کوئی اور تمہاری مدد نہیں کر سکتا سوائے محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم. ساری دنیا محمد عربی کے پاس چلے جائے گی، ایوری ون ول گو ٹو دی بیلوڈ پروفیٹ آف اللہ سبحانہ و تعالی. ساری دنیا جب کریم آقا کے پاس جائے گی تو یقولون یا محمد، سارے کہیں گے اے محمد، ذرا محبت سے کہیں سبحان اللہ، یقولون یا محمد، اے محمد، ایوری ون ول سے او محمد، انت رسول اللہ و خاتم الانبیاء. جب اللہ کے نبی کے پاس جائے گی تو ساری دنیا کہے گی انت رسول اللہ و خاتم الانبیاء. او بیلوڈ پروفیٹ آف اللہ، یو آر دی میسنجر آف اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں، اینڈ یو آر دی لاسٹ پروفیٹ آف اللہ. یا رسول اللہ ہماری مدد کریں، ہیلپ اس. اللہ کے نبی فرمائیں گے فکر نہ کرو، انا لہا انا لہا انا لہا، آئی ایم ہیئر ٹو ہیلپ یو، آئی ایم ہیئر ٹو ٹیک کیئر آف یو، آئی ایم ہیئر ٹو لک آؤٹ یو. تم بالکل صحیح جگہ پہ آئے ہو، میں تمہاری مدد کروں. اللہ کے نبی سب کو بچائیں گے، اللہ کے نبی سب کو. غلام حشر میں جب سید الورا کے چہرے، غلام حشر میں جب سید الورا کے چہرے مل کے میرے ساتھ پڑھنے، جو جو چاہتا ہے کہ ہمیں نبی کی شفاعت مل جائے، نبی کی توجہ مل جائے، مل کے میرے ساتھ پڑھے. غلام حشر میں جب سید الورا کے چہرے، غلام حشر میں جب سید الورا کے چہرے، سر اٹھا کے چلے،
शेर।